بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة، وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم، ألا إنه بكل شيء محيط. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سينقاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض، ألا إن الله هو الغفور الرحيم. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قیامت کے علم کا حوالہ اسی کی طرف ہے، یعنی وہی جانتا ہے، اور بغیر اس کے علم و ارادے کے نہ تو پھل اپنے بوروں سے نکلتے ہیں اور نہ کسی عورت کو حمل رہتا ہے اور نہ وہ بچہ جنتی ہے. اور جس دن خدا ان مشرکین کو پکارے گا اور پوچھے گا کہ میرے شریک کہاں ہیں، وہ کہیں گے ہم تو تجھ سے عرض کر چکے ہیں کہ ہم میں سے کوئی ان سے واقف ہی نہیں، اور اس سے پہلے جن معبودوں کی یہ لوگ پرستش کرتے تھے وہ غائب غلہ ہو گئے، اور یہ لوگ سمجھ جائیں گے کہ ان کے لیے اب مخلصی نہیں. انسان بھلائی کی دعائیں مانگنے سے تو کبھی اکتاتا نہیں، اور اگر اس کو کوئی تکلیف پہنچ جائے تو فوراً نا امید اور بے آس ہو جاتا ہے. اور اگر اس کو کوئی تکلیف پہنچ جانے کے بعد ہم اس کو اپنی رحمت کا مزہ چکھائیں تو یقینی کہنے لگتا ہے کہ یہ تو میرے ہی لیے ہے اور میں نہیں خیال کرتا کہ کبھی قیامت برپا ہوگی. اور اگر قیامت ہو بھی اور میں اپنے پروردگار کی طرف لوٹایا بھی جاؤں تو بھی میرے لیے یقیناً اس کے یہاں بھلائی ہی تو ہے جو اعمال کرتے رہے. ہم ان کو قیامت میں ضرور بتا دیں گے اور ان کو سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے. وہ الگ، اور جب ہم انسان پر احسان کرتے ہیں تو ہماری طرف سے منہ پھیر لیتا ہے اور پہلو بدل کر چل دیتا ہے، اور جب اسے تکلیف پہنچتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہو کہ بھلا دیکھو تو صحیح کہ اگر یہ قرآن خدا کی بارگاہ سے آیا ہو اور پھر تم اس سے انکار کرو تو جو ایسے پرلے درجے کے مخالف میں پڑا ہو اس سے بڑھ کر اور کون گمراہ ہو سکتا ہے. ہم ان قریب ہی اپنی قدرت کی نشانیاں اطراف عالم میں اور خود ان میں بھی دکھا دیں گے، یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ وہی یقیناً حق ہے. کیا تمہارا پروردگار اس کے لیے کافی نہیں کہ وہ ہر چیز پر قابو رکھتا ہے؟ دیکھو یہ لوگ اپنے پروردگار کے روبرو حاضر ہونے سے شک میں پڑے ہیں، سن رکھو وہ یقیناً ہر چیز پر حاوی ہے. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. حامیم عین سین قاف. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، غالب و دانا خدا تمہاری طرف اور جو پیغمبر تم سے پہلے گزرے ان کی طرف یوں ہی وحی بھیجتا رہتا ہے، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے،
غرض سب کچھ اسی کا ہے اور وہ تو بڑا عالی شان اور بزرگ ہے، ان کی باتوں سے قریب ہے کہ سارے آسمان اس کی ہیبت کے مارے اپنے اوپر وار سے پھٹ پڑیں، اور فرشتے تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں، اور جو لوگ زمین میں ہیں ان کے لیے گناہوں کی معافی مانگا کرتے ہیں، سن رکھو کہ خدا ہی یقیناً بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔